अस्सलाम वालेकुम, जीवन परदेसी आपके साथ आपके लिए एक नए सोसाइटी टॉपिक के साथ। मेरे पास बहुत सारे यंग बच्चे आते हैं और बहुत सारे बच्चों ने मुझे ये सवाल किया, तो आई थॉट आई मेक अ वीडियो ऑन इट टू। व्हाई शुड आई कंप्लाई ऑन अल्लाह's रूल्स? ओके, फाइन। बहुत सारे लोग बच्चे जो आजकल आते हैं वो ये, क्योंकि ज़ाहिर है आजकल लोग जो है वो इट इज़ लाइक बीइंग मॉडरेट, बीइंग, और आर यू इस्लामिक और आर यू अ मॉडरेट मुस्लिम। तो ये बहुत बड़ा एक टॉपिक है कि आप मुसलमान हैं, मॉडरेट मुसलमान हैं, या फनाटिक मुसलमान हैं। मुसलमान मुसलमान है, मुसलमान ना फनाटिक है, मुसलमान ना मॉडरेट है। रिलीजन रसूल पाक पे आके मुकम्मल कर दिया गया और उसके बाद अब कोई रिलीजन नहीं आएगा। रिलीजन जो था आज से 1400 साल पहले वो वैसा ही है। उसमें कहीं पे भी ये नहीं लिखा हुआ कि ये मॉडरेट है या ये नॉन मॉडरेट है। अल्लाह के जो बनाए हुए असूल हैं वो बहुत सारे लोगों ने, स्पेशली जो बच्चे जो थोड़े से अभी सीख रहे होते हैं, या जो बच्चे थोड़े से कह लें कि ज़रा रिबेलियस स्टेज में होते हैं, वो आके ये कहते हैं कि हाँ 1400 साल पहले का रूल था, अब तो नहीं है ना, अब तो द वर्ल्ड हैज़ चेंज्ड। यस, द वर्ल्ड हैज़ चेंज्ड, दैट इज़ ट्रू, द वर्ल्ड हैज़ चेंज्ड, इसमें कोई शक नहीं। 1400 साल पहले वाली दुनिया नहीं है, लेकिन इस्लाम 1400 साल पहले के लिए नहीं आया था, इस्लाम फॉर ऑल टाइम्स आया था। और अगर आप इस्लाम को लेके, आप किताब को लेके पढ़ें तो उसमें से आपको समझ आ जाएगी कि इस्लाम इज़ अ वे ऑफ लाइफ, इट टेल्स यू हाउ टू लिव। ठीक है, डूज एंड डोंट्स हैं इस्लाम में, इसमें कोई शक नहीं है, कोई दो राय नहीं है। देयर आर डूज एंड देयर आर डोंट्स, बट देन इस चीज़ को मैं सिंप्लीफाई करती हूँ। और सिंप्लीफाई इस तरह से करती हूँ कि आप लेट्स से ड्राइविंग, लेट्स टेक द एग्जांपल ऑफ ड्राइविंग। आप ड्राइविंग सीखते हैं, अच्छा चलिए ऐसे है कि आपको ड्राइविंग आती है, ठीक है, क्योंकि ये सवाल मुझे बहुत सारे लोग करते हैं कि मैं सही रह रहा हूँ, मैं कोई गुनाह नहीं कर रहा, मैं ये नहीं कर रहा, तो फिर मुझे क्यों इस्लाम क्यों, मुझे 5 वक्त की नमाज ही क्यों पढ़नी है? आपको ड्राइविंग आती है, ठीक है, आप फ्लॉलेस ड्राइविंग करते हैं, फर्स्ट क्लास ड्राइविंग सब कुछ, लेकिन आपके पास लाइसेंस नहीं है, ठीक है। अब आप कुछ जगह पे ऐसे है, लेकिन अगर आप यहाँ पे चलें तो आप सड़क पे गाड़ी नहीं चला सकते। अब आप पकड़े गए सड़क पे और पुलिस वाले ने आपसे पूछा कि ड्राइविंग लाइसेंस दिखाए, तो आप कहें नहीं, मैं क्यों लूँ ड्राइविंग लाइसेंस, आई नो हाउ टू ड्राइव एंड आई एम अ परफेक्ट ड्राइवर, व्हाई डू आई नीड ड्राइविंग लाइसेंस? तो उसका रीजन भी आपको पता ही है, मैं क्या जवाब देने वाली हूँ। यू नीड अ ड्राइविंग लाइसेंस बिकॉज द लॉ सेज यू नीड वन, ठीक है ना। लॉ एक बना है, हर एक मुल्क का अपना अपना लॉ है, और उसके हिसाब से, जिसको हम आइन कहते हैं उर्दू में, कि उस आइन के तहत आपको जिंदगी गुजारनी है उस मुल्क में, वरना आप नहीं गुजार सकते, आप सजा के हकदार हो जाएंगे, ठीक है। तो इसी चीज को आप मैग्नीफाई करें अल्लाह के लिए, कि अल्लाह ने आपको एक तरीका, एक प्लान फॉर द रेस्ट ऑफ द दुनिया, रहती दुनिया तक एक प्लान दे दिया रहने का, जिसका नाम कुरान है, और उसमें हर चीज़ लिखी है, और उस चीज़ को के पीछे, हर चीज़ के पीछे अल्लाह मियाँ की हिकमत है, अगर हम समझने वाले हों तो। अल्लाह की हिकमत है कि क्यों हमने ये नहीं करना, ठीक है। जिस तरह शराब शुरू में इट वॉज नॉट फॉरबिडन, लेकिन रसूल पाक के ज़माने में ये हुआ था, ग्रेजुअली आई थिंक 3 टाइम्स ये हुआ था। पहले इट वॉज नॉट फॉरबिडन, then it was partially forbidden, and then it was completely forbidden, और उसके बाद ये बात जो है ना फिनिश हो गई थी, it is forbidden, point, hooked, कुछ नहीं होगा इसके बाद। क्यों हुआ? इसलिए हुआ कि शराब इनसे देखा जाए तो बुरी चीज़ नहीं है, बियर के बहुत फ़वायद हैं अगर आप देखा जाए, लेकिन उसमें बुरी चीज़ क्या है कि उसमें नशा है, अल्कोहल है, अल्कोहल से नशा होता है इंसान की, जिससे इंटॉक्सिकेट हो जाता है, आपका दिमाग इंटॉक्सिकेट हो जाता है, आपके दिमाग, एक तो उसमें साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखें तो ये है कि आपके जो ब्रेन सेल्स हैं, ग्रे सेल्स हैं, वो मरना शुरू हो जाते हैं अल्कोहल से, सो दैट इज़ द हेल्थ पॉइंट। दूसरा ये है कि आप जो उस जमाने में जो हुआ था वो ये, जब आप इंटॉक्सिकेट होते हैं तो आपको पता नहीं होता आप क्या कर रहे हैं, आप की जो वानेमू को क्या कहते हैं, जो आपके जिस मतलब आपको ये, जैसे हमारी उर्दू ज़ुबान में हम कह लें कि आपको माँ बहन के बीच में, बीवी के बीच में आपको फ़र्क महसूस नहीं होता, आप इतने इंटॉक्सिकेट हो जाते हैं, तो उसकी वजह से अल्लाह ने फिर बिल्कुल इस चीज़ को कि
لوگوں نے ایک دو صحابہ نے انٹاکسیکیشن کے حالات میں اپنی بیوی کو طلاق دے دی، اور جب ان کو واپس ہوش آیا تو انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں نہیں، میں تو طلاق نہیں دی تھی. تب اللہ میاں نے انٹاکسیکیشن ہونے بالکل ہی بند کر دی کہ آپ انٹاکسیکیٹ اپنے آپ کو نہیں کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ لوگ اس چیز کا فائدہ اٹھانا شروع کر رہے تھے کہ جی میں تو نشے میں تھا، میں نے کر دیا. تو اللہ نے بالکل بند کر دیا. یہ تو ایک ایگزامپل ہوگی، اس کے ساتھ سے اور بہت ساری ایگزامپلس ہیں اسی اس میں. بیسک بات صرف یہ ہے why you should comply on the rules of Islam, because Islam tells you how to live your life and Allah has a reason behind everything that Allah says. اگر اللہ کہتا ہے کہ 5 وقت میں نماز 5 وقت میں پڑھنی ہے، 10 نہیں پڑھنی، تو اس کی بھی وجہ ہے. ہم نے تو اللہ میاں نے پتہ نہیں کتنی نمازیں کا کہا تھا، وہ تو حضرت موسیٰ نے بار بار رسول پاک کو واپس بھیج کے تو 5 کروائی تھی، اور ہو سکتا ہے اس میں بھی کم ہو جاتی، لیکن رسول پاک کو جو ہے نا وہ شرم آ گئی، کہنے لگے کہ میں اب واپس نہیں جا سکتا، تو اس لیے 5 ہی تھی رہ گئی. لیکن اگر آپ دیکھیے سائنٹیفک پوائنٹ آف ویو سے، آپ دیکھیے جب آپ نماز پڑھتے ہیں اور آپ رکوع میں جاتے ہیں تو آپ کی جو آپ کی بیک ہے، ورٹیبرز جو ہیں آپ کے، وہ اسٹریچ ہوتے ہیں. سو اٹس این ایکسرسائز. جب آپ سجدے میں جاتے ہیں، جس طرح سے آپ کے ہاتھوں کی پوزیشن ہوتی ہے اور جو آپ کا سجدہ ہوتا ہے اور گھٹنوں پہ آپ ہوتے ہیں، تو وہ جو آپ کی پوزیشن ہے وہ بیسیکلی آپ کے نی، آپ کی بیک کے لیے بہت بہت ضروری ہے، بہت اچھی ہے. اس کے علاوہ آپ کی جو بلڈ سرکولیشن ہے وہ آپ کے دماغ میں جاتی ہے، وچ از ویری ویری امپورٹنٹ. آپ دیکھ لیں کتنے یوگا سیشنز میں آپ کو کہتے ہیں جو الٹے کھڑے ہو، یا کیونکہ بلڈ سرکولیشن دماغ میں 2 دفعہ جانا بہت ضروری ہوتا ہے، تو ہمیں تو اللہ نے 5 دفعہ کہا ہوا ہے. اس کے علاوہ آپ نماز پڑھنے سے پہلے وضو کرتے ہیں. وضو کا آپ دیکھ لیں، آپ اپنے آپ کو صاف کرتے ہیں سارے، اگر آپ کے جسم پہ کسی قسم کی بھی کوئی نجاست اگر آ بھی گئی ہے تو وہ صاف. دوسرا یہ کہ جب آپ وضو کرتے ہیں تو آپ کا مینٹلی، آپ دماغ میں آپ کا یہ ہوتا ہے کہ میں پاک ہوں، تو آپ کا وہ جو ایک پازیٹیوٹی آ جاتی ہے دماغ میں کہ میں پاک ہوں، وہ بہت میٹر کرتی. یہ سب چیزیں اگر آپ اس طرح سے لاجیکلی اگر آپ دیکھیں، کیونکہ اسلام از اے ویری لاجیکل ریلیجن، اللہ نے ہر چیز کے پیچھے ایک لاجیکل ریزن دیا ہوا ہے ہمیں کہ اللہ نے ہمیں کیوں کہا ہے کرنے کو. تو اس طرح سے اگر آپ دیکھیں کہ دس از دا ریزن دیٹ یو شوڈ کمپلائی. کوئی بھی جگہ، آپ گھر میں آپ دیکھ لیں، کسی بھی جگہ پہ آپ دیکھ لیں، آپ گھر میں رہتے ہیں، آپ کے ایک رولز ہوتے ہیں گھر میں رہنے کے، ٹھیک ہے. آپ اسکول جاتے ہیں، جب آپ زندگی شروع کرتے ہیں اسکول جاتے ہیں، اسکول کے رولز ہوتے ہیں. آپ اسکول میں کھڑے ہو کر ٹیبل کے اوپر ڈانس نہیں کر سکتے. اگر آپ کریں گے تو آپ کو ٹیچر کمرے سے نکال دے گی، سزا دے گی، ڈیٹینشن ہو جائے گی، یا پیرنٹس کو بلا کے کرے کچھ نہ کچھ، لیکن آپ کو سزا ملے گی. تو ہر جگہ پہ جب آپ اسکول میں اپنی مرضی نہیں کر سکتے، گھر میں اپنی مرضی نہیں کر سکتے، ایک جس شہر میں رہتے ہیں اس میں اپنی مرضی نہیں کر سکتے، ڈرائیونگ نہیں کر سکتے، اور 1000 کام آپ نہیں کر سکتے. ایک ڈیسنسی رول ہے، اگر آپ اس ڈیسنسی رول کے بغیر آپ انڈیسنٹ طریقے سے باہر جاتے ہیں تو آپ پکڑے جاتے ہیں. آپ کو کچھ کنٹریز ایسی ہیں جس میں آپ کو باقاعدہ طور سے سزا ہو جاتی ہے فار انڈیسنٹ ڈریسنگ. تو یہ سب رولز ہیں، تو ان سب رولز کو ہم فالو کر لیتے ہیں، ان سب رولز کے خلاف ہم کچھ نہیں کہتے. لیکن جہاں پہ مذہب کی بات آتی ہے وہاں پہ ہم کہتے ہیں جی ہم کیوں فالو کریں. تو اس چیز کو ایسے سمجھیے کہ مذہب جو ہے وہ بھی تو وے آف لائف ہے. اٹس این اوور آل وے آف لائف. اللہ از ٹیلنگ یو اوور آل ہاؤ ٹو لیو ان ایوری سچویشن، ایوری وے. چاہے آپ اسکول میں ہیں، چاہے آپ کالج میں ہیں، یونیورسٹی میں ہیں، گھر میں ہیں، شادی شدہ ہیں، بچے ہیں، باپ ہیں، ہر زندگی کے جو آپ کے سٹیج ہے اس پہ اللہ نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ کو کیسے رہنا ہے. اور اس کو آپ اگر کمپلائی کرتے ہیں تو آپ ویری آنیسٹلی اسپیکنگ کسی کے سر پہ احسان نہیں کر رہے ہیں، آپ اپنے لیے بہتری کر رہے ہیں. کیونکہ اس میں اگر آپ صحیح طریقے سے کھانا، جیسے اللہ نے مطلب جیسے بتایا ہے، جو چیزیں جیسے ہمارے رسول کو اگر ہم لیتے ہیں، انہوں نے جس طرح سے اپنی زندگی گزاری ہے، ہی یوز ٹو ہیو اے لائٹ ڈائٹ. اور اگر آپ فل اسٹاف کو کیا کرتے ہیں، میں مطلب ساتھ میں لیتے، اگر آپ اپنے آپ کو پورا کھانے سے بھرتے جاتے ہیں تو برگرز اور یہ فاسٹ فوڈز اور یہ کیا کہتے ہیں فزی ڈرنکس اور یہ میٹ سب کچھ، تو اس کا نقصان آپ کے جسم کو ہوتا ہے. اور کچھ سالوں کے بعد وہ شو ہونا شروع ہو جاتا ہے ادھر ادھر، کہ موٹاپا آ جاتا ہے، پھر آپ کا بلڈ کولیسٹرول اونچا چلا جاتا ہے، پھر آپ کو جو ہے وہ بلڈ شوگر اوپر چلی جائے گی، آپ کا بلڈ پریشر اوپر چلا جائے گا. 1000 پرابلمس انسان کو ہو جاتی. اور یہ کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ آپ کی ڈائٹ صحیح نہیں تھی. تو اسلام میں ڈائٹ کا ایک پورا پلان ہے کہ آپ کو کیسے کھانا ہے، کس طرح سے کھنا ہے، کن اوقات میں کھانا ہے. یہ ساری چیزیں اس کے پیچھے ریزن ہے، جیسے میں نے پہلے کہا. اور یہ ساری چیزیں اگر انسان کو ہم لوگ
جو ہے نا غصہ کھا جاتے ہیں کہ ہمیں اللہ ہم پتہ نہیں کیا اس کا ایکسٹریمسٹ ہو جائیں گے اگر ہم اسلام کے رولز فالو کریں گے. اسلام از ناٹ این ایکسٹریمسٹ ریلیجن. اسلام از اے وے آف لائف. Islam tells you how to live your life moderately. Islam tells you how to live your life evenly. Islam tells you how to live your life, to enjoy your life, to make most of your life. اسلام جو ہے وہ ہمیں وہ بتاتا ہے. اس کے ساتھ ہی چمن پردیسی کو اجازت دیجیے. This is next. اللہ حافظ.